جنوبی افریقہ کے درمیان ٹیسٹ کے پہلے روز بالر سے جادو چل گیا. جنوبی افریقہ کی ٹیم 220 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئی. پاکستان نے 4 وکٹوں کے نقصان پر 33 رنز بنا لیے. وزیر اعلی سن سید مرادری شاہ کے زیر صدارت صوبائی کابینہ کا اجلاس. سال 2020 کی برسات متاثرین کے لیے 4,02,11,00,000 روپے امداد کی منظوری. رقم موبائل بینکنگ کے ذریعے متاثرین کو دی جائے گی. مراد علی شاہ کی رقم کی ادائیگی 15 روز کے اندر شروع کرنے کی ہدایت. ضلع وسیع علاقہ ناظم آباد بلڈرز مافیا کے لیے جنت بن گیا. علاقے میں غیر قانونی تعمیرات کا سلسلہ جاری. 120 گز کے رہائشی بلاکس پر کمرشل تعمیرات, کوئی روکنے والا نہیں. آج نہ انصاف ہو رہا ہے اور نہ ہی انصاف ہوتا نظر آ رہا ہے. سابق وزیر اعظم شیخ خاقان عباسی کی اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو. بولے نیب, ملک میں سیاست کو ناکام اور بدنام کرنے کا طریقہ ہے. حکومت سے حساب لینے والا کوئی نہیں. جو کہتے ہیں دھیلے کی کرپشن نہیں کی ان کے خلاف اربوں کی کرپشن ثابت ہوگی. کوئی دوست یا بلیک میلنگ احتساب کے عمل میں رکاوٹ نہیں ڈال سکتی. چیئرمین نیب جسٹس ریٹائر جاوید اقبال کا اسلام آباد میں تقریب سے خطاب. کہا اپنا کام بڑے اطمینان سے کر رہے ہیں. جن کے خلاف انکوائری ہوئی کسی کو ذاتی طور پر نہیں جانتا. اور معروف نوحہ مرثیہ نگار شاعر ڈاکٹر ریحان اعظمی علالت کے باعث انتقال کر گئے. مرکزی تنظیم عزاداری پاکستان کے مطابق مرحوم کی نماز جنازہ آج بعد نماز مغربین مرکزی امام بارگاہ جعفر تیار ملیر میں ادا کر دی گئی. تدفین وادی حسین قبرستان میں ہوگی.